अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुजाहिद इस्लामिक कुरान अकेडमी की जानिब से बंदा वसीमुल्लाह मुजाहिद आपकी खिदमत में हाज़िर है। मोहतरम सामीन, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे गुजारिश है कि चैनल सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें, जो बात पूछना चाहें कमेंट्स में आप पूछ सकते हैं, लाइक करें, लिंक शेयर करें, वीडियोज़ को आखिर तक लाजमी देखें। मोहतरम सामीन, हमारा सिलसिला चल रहा है कि तख्ती नंबर 2 हरूफ मुरक्कबात में क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने हरूफ की ज़ायद जो शक्लें थी उनको बयान किया था, और उनको बयान करने का मुसन्निफ़ का क्या तरीका है या उसूल फ़न के लिहाज से क्या चीज़ है कि फ़न के लिहाज से जिस तरह क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने रखा है, यही फ़न का, यही तालीम का, उसूल तालीम का और सिखाने का यही तरीका है। और बात चल रही थी कि वो तरीका क्या है और मौजूदा कायदों के अंदर गलतियाँ क्या हैं, इस हवाले से हमारी बात चल रही थी। हम पहुँचे हैं सीन शीन सॉ ज़ा तो ज़ा पे। अब मौजूदा कायदों में ऐसे हैं, आप तवज्जो रखिए, ये सीन है, ये शीन है, सीन शीन लिखा, सीन शीन, और उसके बाद उनकी मश्क लिखी, सीन लाम शीन लाम, फिर सौज़ा तौज़ा, चार इकट्ठे लिखे, फिर चारों की मश्क लिखी। अब मौजूदा कायदों में सीन शीन अलग है और फिर इनकी मश्क है, और सौज़ा तौज़ा वो चार हरफ अलग है। असल नूरानी कायदे में और फन के लिहाज से ये 6 के 6 हरूफ इकट्ठे हैं, सीन शीन सौद ज़ौद त्वा ज़ा, ये 6 हरूफ इकट्ठे थे। इन 6 हरूफ को अलग करने से बड़े मकासद ख़त्म हो जाते हैं, बड़ी बारीकियां ख़त्म हो जाती हैं, बड़े उसूल ख़त्म हो जाते हैं। जो चीज़ सिखाने की होती है वो चीज़ बिखर जाती है, वो चीज़ तकसीम हो जाती है। कुछ चीज़ें होती हैं कि आप उनको तकसीम करके सिखाएंगे, तकसीम करके रखेंगे तो अच्छी होती है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि उन्हें तकसीम ना करना बेहतर होता है, उन्हें समेटना अच्छा होता है। तकसीम करने से वो चीज़ बिखर जाती है, ख़त्म हो जाती है जी। तो ये भी उन्हीं चीज़ों में से है। ये 6 हरूफ मुसन्निफ़ क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इकट्ठे रखे थे। क्यों इकट्ठे रखे थे, इनकी आपस में वजह क्या है, ये इंशाल्लाह हम बाद की वीडियोस के अंदर तफसीली तौर पे बात करेंगे। इसमें आगे चलते हैं। मौजूदा कायदों के अंदर पहले हरफ फा है, फिर काफ है, फिर वाव है, और फिर उसके बाद उसकी मश्क है। मसलन ये देखिए, फा काफ वाव, फिर काफ वाव, फा काफ लाम, काफ फा लाम, या फा, ये मश्क है। और फिर मीम है, फिर मीम रखा गया है। असल नूरानी कायदे में और फन के लिहाज से फा काफ वाव मीम, इनको इकट्ठा रखेंगे, इनको इकट्ठा रखेंगे, और मीम के साथ जो दूसरी शक्ल है उसको ऐसे रखेंगे, और फिर इनको बॉक्स में बंद करेंगे ताकि जायद शक्ल का तारुफ भी हो जाए। अब मौजूदा कायदों के अंदर गलतियां क्या है फन के लिहाज से और असल नूरानी कायदे के हवाले से, कि ये जो मीम था ये वाव के साथ था, फा काफ वाव मीम इकट्ठे थे। अब मौजूदा कायदों में फा काफ वाव ये है, फिर उनके आगे मुरक्कब अल्फाज हैं, मीम को फिर अलग कर दिया गया है, ये गलती है। उसूल के लिहाज से जब आप सिखाते हैं कि फा काफ वाव मीम जब जुड़ते हैं तो फिर इनके सर से पहचाना जाता है, तो जो चीज़ उसूल यहाँ होता है वही इसमें भी आ जाता है। ये बात हम बाद में करेंगे। एक गलती ये है कि इस मीम को जुदा कर दिया गया है। दूसरा, बहुत सारे कायदों के अंदर गलती ये भी है, बहुत सारे कायदों में गलती ये भी है कि ये जो मीम है ये इस मीम के साथ नहीं लिखा हुआ। मसलन ये मीम है तो दूसरा मीम अलग लिखा हुआ है। ये देखिए, एक बॉक्स में मीम, फिर दूसरे बॉक्स में मीम। मुसन्निफ़ क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह का ये तरीका नहीं, एक बॉक्स में लिखते हैं, फिर बाज़ कायदों के अंदर ये शक्ल पहले है और ये शक्ल बाद में है। ये भी मुसन्निफ़ का तरीका नहीं है। जो असल नूरानी कायदे में जो चीज़ पहली तख्ती में थी उसको मुसन्निफ़ पहले जिक्र करते हैं, दूसरी शक्ल को उसके बाद जिक्र करते हैं और तिरछी लाइन देते हैं, और दोनों को एक बॉक्स में बंद करते हैं ताकि बच्चे के लिए समझना आसान हो, उस्ताद के लिए समझाना आसान हो, उस्ताद सबक को सामने लेते ही समझ जाए कि यहाँ ये चीज़ सिखाई गई है। अब मौजूदा कायदों के अंदर इस तरह उसको खल्त मल्त कर दिया गया है कि एक माहिर बंदा, हाफिज आलिम कारी भी उस कायदे को देखता है तो वो तख्ती नंबर 2 को ऐसे ही समझता है कि ये जिस तरह से इत्तेफाकिया तौर पे हरूफ को इधर उधर जोड़ के बना दिया गया है, उसमें कुछ असरार, रुमूज, बारीकियां, उसूल, जवाबित, सलीका, तरीका इसकी तरफ जहन जाता ही नहीं है। तो गुफ्तगू ऐसी हो, तदरीस ऐसी हो, तकरीर ऐसी हो, अंदाज ऐसा हो कि बंदा बात आधी करे तो आधी अगला समझ जाए, और लिखने का डिसिप्लिन और नज़म ऐसा हो कि वो लिखी हुई चीज़ दिमाग को अपील करे,
دماغ کو جھنجھوڑے کہ یہ چیز ایسے نہیں ایسے ہے۔ یہاں میں ایک بات عرض کرتا چلوں آپ سے کہ جو ہم یہ بات عرض کرتے ہیں نا کہ مثلا میم کے ساتھ میم تھا الگ نہیں تھا، سین شین صاد طاء یہ 6 اکٹھے تھے الگ نہیں تھے، عین غین حمزہ یہ 3 اکٹھے تھے الگ نہیں تھے، دال زال رازا دونوں قسمیں رازا کی یہ اکٹھی تھی الگ نہیں تھی۔ تو آپ اس پہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ الگ ہوں تو اس پہ کیا حرج ہے، اکٹھی ہونے سے کیا ہے، یہ لمبی بات ہے اگلی ویڈیوز میں، لیکن یہاں دلیل کے طور پہ بات عرض کرتا ہوں جو آپ کو سمجھ آئے گی، وہ یہ ہے کہ 29 حروف میں سے تمام حروف کو مصنف نے 3 2 4 6 اس طرح جوڑیاں بنا بنا کے ان کو سمجھانے سکھانے کی کوشش کی ہے، سوائے ایک حرف کے، وہ ہے دو چشمی ہا۔ اب آپ اندازہ کریں کہ یہ جو شکل ہے اس شکل کا 29 حروف میں پہلی تختی میں الف سے لے کے یا تک آپ کو کوئی حرف نظر آتا ہے تو آپ کہیں گے نہیں، پھر الف با تا سا یہ تمام حروف جب کسی حرف کے ساتھ جڑتے ہیں، جڑ کے درمیان میں آئیں، شروع میں آئیں یا آخر میں آئیں، کسی حرف کی یہ شکل نہیں بنتی جی ہاں، جب شروع اور درمیان میں آ جائے تو پھر یہ شکل ہوتی ہے۔ اب اس شکل کا مفرد میں اور مرکب جڑتے ہوئے کوئی حرف اور اس شکل میں نہیں آ رہا تھا، تو قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس کا تقابل کسی کے ساتھ نہیں کیا، کسی کے ساتھ اس کا تقابل نہیں کیا کہ اس کے ساتھ کوئی حرف رکھ کے دونوں کو سمجھانے کی کوشش کی، اس کا تقابل نہیں کیا، باقیوں کا تقابل کیا ہے، باقیوں کا تقابل بنتا تھا، اب اس کا تقابل نہیں بنتا تھا تو اس کو الگ ذکر کیا، باقیوں کا تقابل بنتا تھا تو ان کو الگ ذکر نہیں کیا۔ اب باقیوں کا الگ ذکر نہ کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ مصنف یہ دیکھتے ہیں کہ مرکب میں اگر کوئی وجہ اشتراک ہے، کوئی مماثلت ہے، کوئی وجہ ہے کہ وہ قریب قریب بنتے ہیں، شکلیں ایک جیسی بنتی ہیں، تو پھر مصنف ان کو ان کے ساتھ رکھتے ہیں۔ یہاں ایک اور بات بھی عرض کرتا چلوں، یہ والی جو ہا ہے یہ قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے گولتا اور ہا، اس کے بعد باتا یا ہا تا ہا نون تا کے بعد یہ والی ہا لائی ہے، لیکن یہ ہا اکیلی ہے اور پھر اس کی آگے جو ہے 3 حروف میں موجودہ قاعدوں میں مشق ہے، اصل میں مشقی الفاظ بھی 4 ہیں، موجودہ قاعدوں میں غلطی ہے۔ اب دیکھیں تا کے مقابلے میں ہا ہے، ہا کے مقابلے میں تا ہے، عین غین 3 اکٹھے ہیں، عین غین کے مقابلے میں حمزہ ہے، حمزہ کے مقابلے میں عین غین ہے، فا قاف واو ہیں، یہ ایک دوسرے کے مد مقابل ہیں، لیکن ہا کا مد مقابل کوئی نہیں، اس لیے کہ اس کی کوئی شکل کہیں مفرد مرکب میں تھی نہیں، لیکن پھر بھی مصنف رحمۃ اللہ تعالی نے اس کو خاص ایک مناسبت سے گول تا اور ہا کے بعد دو چشمی ہا کو رکھا ہے۔ اس کو ایسے کیوں نہیں کیا کہ جن کی مماثلت تھی، جوڑیاں بن رہی تھی، سب ان کو بیان کر دیتے، اور جس کی کوئی اور صورت نہیں بن رہی تھی اس حرف کو آخر میں رکھ دیتے، ایسے مصنف نے کیوں نہیں کیا؟ اصل میں تا گولتا اور ہا کی بات چل رہی تھی، تو ہا جب یہ پہلی شکل سمجھائی گئی تھی تو اس کے ساتھ یہ والی شکل بھی سمجھائی گئی تھی۔ اب اس کا اور اس کا تو تقابل ہو گیا کہ نقطے ہوں تو تا ہے، نہ ہو تو ہا ہے، ہا پہ نقطے لگ جائیں تو تا بن جاتی ہے، نہ ہو تو ہا ہو جاتی ہے، اس کے ساتھ یہ تھی۔ اب اس کے ساتھ یہ جب آ گئی تو مصنف نے اس کے تقابل کوئی نہیں تھی تو اس کی مشق لکھ دی، اس کے ساتھ کوئی جڑواں حرف نہیں لکھا، لیکن ہا کے ساتھ ہی ہا آئی، اس مناسبت سے ہا کی دوسری شکل کو ہا کے ساتھ ہی رکھا۔ اب آپ دیکھیں یہاں مناسبت نہیں تھی، جوڑ بظاہر شکل کا نہیں مل رہا تھا، پھر بھی مصنف نے اس وجہ سے کہ وہ بھی ہا ہے یہ ہا ہے، اس نسبت کو، اس ربط کو، اس اصول کو نہیں توڑا، تو پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جن حروف میں آپس میں مماثلت پائی جاتی ہے، یکسانیت پائی جاتی ہے، وجہ اشتراک پایا جاتا ہے، جس طرح سین شین کا صاد ضاد کے ساتھ اشتراک پایا جاتا ہے، دال زال کا رازا کے ساتھ اشتراک پایا جاتا ہے، وہ اشتراک کیا ہے؟ مثلا دال زال کو جب جوڑتے ہیں ان کی جڑی ہوئی شکل اور رازا کی جڑی ہوئی شکل قریب قریب ہو جاتی ہے، دال اپنی شکل سے بدل کے را کی شکل اختیار کر لیتی ہے جی۔ اسی طرح فا قاف یہ جو ہیں یا سین شین جو ہیں جب یہ جڑتے ہیں تو سین کا دھڑ کٹ جاتا ہے، شین کا بھی کٹ جاتا ہے، صاد ضاد کا بھی کٹ جاتا ہے، صرف سر رہ جاتا ہے۔ تو سر دیکھیں وجہ اشتراک تو ہے نا، صاد ضاد کو بھی سر سے پہچانتے ہیں، سین شین کو بھی پہچانتے ہیں، ان کا دھڑ بھی کٹ جاتا ہے، ان کا دھڑ بھی کٹ جاتا ہے، تو یہ وجہ اشتراک تھی، کوئی مماثلت اور کوئی ایسی چیز نقطہ تھا کہ وہ چیزیں ملتی تھی، تو جس کو جو چیز نہیں مل رہی تھی، جس کی مثل نہیں تھی، مصنف نے بھی اس کو اس حرف کے قریب قریب رکھا ہے، دور نہیں رکھا، تاکہ آپس میں نسبت اور ربط نہ ٹوٹے۔ تو جن میں نسبت ہے، مماثلت ہے، یکسانیت ہے، اشتراک ہے، مصنف اس چیز کو کیسے بکھیر سکتے ہیں کہ ایک چیز کو یہاں پھینک دے اور ایک وہاں پھینک دے؟
تو ہماری بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ نورانی قاعدہ اصل میں جو تھا اس کی ترتیب کچھ اور تھی. موجودہ تمام نورانی قاعدے کسی میں زیادہ غلطیاں ہیں، کسی میں تھوڑی ہیں. تو ان چیزوں کو ہمیں نوٹ کرنا چاہیے، اصلاح کرنی چاہیے، بچوں پہ محنت کرنی چاہیے تاکہ ہمارے بچے اچھے قرآن سیکھیں. مزید اگلی ویڈیوز تک کے لیے بندہ وسیم اللہ مجاہد کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.